नबी के सुन्नत के मुताबिक निकाह करो ना नौजवानों, नबी के सुन्नत के मुताबिक निकाह करोगे तो जो औलाद होगी वो नेक औलाद होगी, नेक और साले पैदा होगी। जो औलाद होगी वो फर्मा बरदार होगी, ना फरमान औलाद नहीं होगी। एक बात याद रखो, जिस निकाह से कबल गुनाह से जिस काम का आगाज किया गया हो उसका अंजाम अच्छा नहीं हो। तो नबी के सुन्नत के मुताबिक निकाह करना, कोई डीजे नहीं, कोई बाजा नहीं, कोई डांस नहीं। आज तो आलम ताजा देखिएगा, पहले शादी होती थी तो कोई लोग नचनिया अगर लेके जाता था ना, नचनिया होता था ना पहले, वो भाड़े मिलता था नचनिया लोग, तो अभी कहाँ है नचनिया? यहाँ तो इसका दोस्ते सब कहता है दो नचनिया की करो हमें नाची दो। बोले बात सही गलत है बोलिए? अब नचनिया का ये तो खुद ही नाचता है, ये उससे बड़का नचनिया है, इंटरनेशनल नचनिया। मतलब मुसलमान नाचने के लिए आया है, दुनिया में मुसलमान नाचने के लिए आया है। तुम दीन का सिपाही हो, ए नौजवानों, तुम अपने आप को पहचानो, तुम मर्द मुजाहिद हो, नबी का गुलाम हो तुम, तुम्हारा एक मकाम है। अपने वजूद को पहचानो, अपने मकाम को पहचानो, अपनी इज्जत को पहचानो। तुम्हारी शान तो वो होनी चाहिए कि जिस गली से ये मर्द मुजाहिद गुजर जाए, नबी का दीवाना गुजर जाए, उसकी खुशबू बता दे इधर से कोई गुलाम गुजरा। ए नौजवानों, क्यों गुनाह करते हो मेरे बच्चों? अल्लाह को क्या जवाब दोगे? अल्लाह को क्या जवाब दोगे? ये बताओ ना, ये डीजे है क्या? इतना खतरनाक डीजे है, अगर डीजे बजने लग जाए तो एक साल का बच्चा भी झूलना मुछलने लगेगा। अब निकाह से पहले डीजे बजाओगे, अभी डीजे का यह आलम है। देखिए, अब शैतान है, शैतान तो कहता हो अब यहाँ हमारी जरूरत नहीं है, शैतान का खलेरा भाई सब खुदे है। तौबा करो मेरे बच्चों, निकाह जब करना नबी के सुन्नत के मुताबिक करना। ये डीजे गाना बजाना, अब देखो निकाह एक बाबरकत अमल है। अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि निकाह करो, निकाह में बरकत है, निकाह में खैर है। अगर तुम्हारा कारोबार नहीं चल रहा, कोई बिजनेस नहीं है, कोई काम धंधा नहीं है, इसके वजह से निकाह में ताखीर मत करो। अल्लाह कहता है मेरा बंदा निकाह करो, हम रोजी का दरवाजा खोल देंगे। तुम निकाह करके तो देखो, निकाह करो, गुनाह का दरवाजा बंद होगा अल्हम्दुलिल्लाह। और बीवी आएगी, शायद वो किस्मत लेकर आए, अल्लाह उसकी वजह से, निकाह की बरकत से अल्लाह रोजी का दरवाजा खोल देगा। शायद उस बच्ची का कदम तुम्हारे घर में पड़ जाए, अल्लाह बरकत ही बरकत पैदा फरमा दे। जिसने अपने माँ बाप को बुढ़ापे की हालत में पाया, बुढ़ापे की हालत में पाया, वो औलाद उनकी खिदमत करके, उनका सेवा करके, उनके बदन हाथ को दबा करके, उनके सर को दबा करके, उनकी दुआएं लेकर जन्नत में जगह ना बना पाया, वो हलाक हो गया। माँ बाप की खिदमत करोगे मेरे बच्चों? हाँ, अरे हमसे दुआ कराने की क्या जरूरत है? हमसे दुआ कराने की, किसी मौलाना से दुआ कराने की क्या जरूरत है? अरे तेरी माँ मौजूद है, बाप मौजूद है, बाप से बोलना, बाप तेरे लिए दुआ कर देगा। पहले तेरे बाप की दुआ को अल्लाह कबूल करेगा, तेरी माँ की दुआ को कबूल करेगा अल्लाह, बाद में मेरी दुआ कबूल होगी। जिसकी जिंदगी में माँ हो, जिसके घर में माँ हो, जिसके घर में माँ हो, जिसके घर में बाप हो, वो दुआओं के लिए दूसरों से कहेगा, वो दुआओं के लिए भटकता रहेगा। ना ना मेरे बच्चों, दुआओं के लिए भटकना नहीं है, किसी से नहीं कहना। तुम्हारी माँ जिंदा है, माँ से बोलना। और एक बात याद रखना, माँ आंचल उठाकर अगर दुआ कर दी ना, कसम खुदा की अल्लाह तकदीर बदल देगा। दुआ करा के तो देखो ना, माँ का दिल जीत कर तो देखो ना, बाप का दिल जीत कर तो। माँ की खिदमत करो, बाप की खिदमत करो। माँ का कभी अल्लाह तौफीक दे, माँ का पाँव दबा देना, हाथ दबा देना, सर दबा देना, गल्लो दबा देना नहीं। अल्लाह तौफीक दे नौजवानों, तो बाप का पाँव दबाना, बाप के सरों पे तिल मलना, बाप का कलेजा खुश हो जाएगा, माँ का कलेजा खुश हो जाएगा, माँ के कलेजे को ठंडक मिलेगी, अल्लाह तेरा घर जन्नत में बना दे। माँ बाप राजी, अल्लाह राजी, माँ बाप नाराज, अल्लाह नाराज।
اور بتایا گیا ایک صحابی القما، کیا نام ہے بولو، بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس کی بیوی بھاگتی ہوئی آئی، یا رسول اللہ اے میرا شوہر القما ہے، آخری وقت ہے، کلمہ پڑھنا چاہتا ہے، کلمہ نہیں پڑھ پاتا ہے۔ صحابی رسول ہے، اللہ کے رسول ارشاد فرماتے صحابی کسے کہتے ہیں؟ جس نے ایمان کی حالت میں اپنی آنکھوں سے اللہ کے رسول کے چہرے کو دیکھا، وہ صحابی ہے، وہ صحابی ہے۔ قربان جاؤ، اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے صحابہ ستاروں کے مثل ہیں۔ دیکھو، کوئی ابدال بن سکتا ہے، کوئی کتب بن سکتا ہے، کوئی غوث بن سکتا ہے، اگر نہیں بن سکتا ہے تو کسی صحابی کے قدموں کا دھول نہیں بن سکتا۔ صحابی اسے کہتے ہیں کہ حضرت علقمہ کا آخری وقت ہے، کلمہ پڑھنا چاہتے ہیں، کلمہ پڑھ نہیں پاتے، کوشش کرتے ہیں، زبان پہ کلمہ نہیں آ رہا۔ بیوی گھبرائی، اللہ کے رسول کی بارگاہ میں گئی، یا آمنہ کے لال میرا شوہر کا آخری وقت ہے، نزا کا عالم ہے، کلمہ پڑھنا چاہتے ہیں، کلمہ نہیں پڑھ پاتے ہیں۔ اللہ کے رسول تشریف لائے اور چہرہ دیکھا علقمہ کا، سمجھ گئے کیا بیماری ہے، یہ کس بیماری میں مبتلا ہے، سمجھ گئے۔ کہا کہ اس کی ماں ہے، علقمہ کی ماں ہے، کہا کہ ہاں یا رسول اللہ ہے۔ بولا اس بڑھیا کو بولا، وہ بڑھیا کو بلایا گیا تو اللہ کے رسول نے پوچھا کہ یہ تیرا بیٹا ہے؟ بولا یا رسول اللہ ہاں علقمہ میرا بیٹا ہے۔ کہا کہ تیرا بیٹا کیسا ہے؟ کہا کہ یا رسول اللہ کیسا کیا ہے؟ 5 وقت کی نماز آپ کے پیچھے پڑھتا ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے، رمضان کے مہینے کا روزہ رکھتا ہے۔ تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا اے ضعیفہ، میں یہ نہیں پوچھ رہا ہوں، میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ تیرے ساتھ تیرے بیٹے کا کیسا سلوک ہے، تیرے ساتھ کیسا ویوہار ہے؟ کہا یا رسول اللہ میں اس سے ناراض ہوں۔ میں اس سے کیا ہوں؟ کیوں ناراض ہو؟ کہا یا رسول اللہ یہ اپنی بیوی کے سامنے نا مجھے ترجیح نہیں دیتا، میری ایک بھی بات نہیں مانتا، اپنی بیوی کا کہنا مانتا، مجھے اہمیت نہیں دیتا، میری عزت نہیں کرتا، دل پہ چوٹ لگی۔ تو اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ ضعیفہ یہ تیرا بیٹا آخری وقت ہے، معاف کر دے، کلمہ نصیب ہو جائے گا۔ دیکھو صحابی ہیں، صحابی ہیں، بیٹا کو معاف کر دے، یا رسول اللہ میں معاف نہیں کر سکتی، میں معاف نہیں کروں گی۔ یہ ٹھیس پہنچا ہے کلیجے پہ۔ اللہ کے رسول ارشاد فرماتے بلال لکڑی جمع کرو اور ان لکڑیوں میں آگ لگاؤ، اس کے بیٹے علقمہ کو اٹھاؤ، آگ میں ڈال دو، جلا دو، اس لیے کہ دنیا کے عذاب میں جل جائے گا تو آخرت کے عذاب سے بچ جائے گا، آخرت کی آگ سے بچ جائے گا اس کا بیٹا۔ تو ماں جب سنی کہ میرا بیٹا علقمہ کو آگ میں ڈالا جائے گا، کہا کہ یا رسول اللہ اس بیٹا کو میری نظروں کے سامنے آپ آگ میں ڈالیے گا، جس کو میں نے 9 مہینہ اپنے شکم میں رکھا ہے، جس کو 2 سال تک اپنا خون پلائی ہے، اور جس کو میں نے انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا، اس کو آپ آگ میں جلائیں گے؟ ہم کو اپنے مات پتا پہ آج بڑا بھیمان ہے، ہم کو اپنے مات پتا پہ آج بڑا بھیمان ہے جن کے سر پہ ماں کی ممتا، جگ میں بڑا انسان ہے، جگ میں بڑا انسان ہے، جو ماں کی ممتا نہ سمجھے وہ کتنا نادان ہے، وہ کتنا نادان ہے۔ پیتے پیتے دودھ کبھیاں چل میں جب چھپ جاتے تھے، خود ٹھنڈک میں ماں سوتی، گودی میں ہم سو جاتے تھے۔ آج نا جنٹل مین بنے ہو تم، آج جینس پینٹ ٹی شرٹ پہن کے تم گھوم رہے ہو، اب مرغا کا بال بنا کے گھوم رہے ہو۔ مرغا بال نکلا ہے نا ابھی، ایک لڑکا کو دیکھا میں نے، ارے بابا خالی یہی بال ہے، بال سب کھڑا کر کے رکھا ہے۔ تو ہم نے اپنے ڈرائیور سے پوچھا کہ بھائی یہ لڑکا کو کیا بیماری ہو گئی ہے کیا، سب بال اڑ گیا ہے؟ بولا اڑا نہیں، ایک کٹنگ ہے۔ بولا تو بچہ کو بولا بال کیا ہوا رے، بغل میں بال سب کیا کر دیا؟ بولا یہ اسٹائل ہے۔
لعنت ہو ایسی اسٹائل پہ. حضور کی حدیث ہے قرب قیامت. نوجوانوں سنو, حضور نے ارشاد فرمایا کہ قرب قیامت نوجوان لوگ اپنے جو بالوں کو بنائیں گے, ایک جگہ بال ہوگا دوسری جگہ بال نہیں ہوگا. کہ حضور کی نشانی ہے. ہاں ایک جگہ بال ہوگا. ابھی دیکھو نا, یہاں بال ہے یا نہیں, پیچھے میں بال نہیں ہے, یہاں بال ہے. یہاں ہے یا نہیں ہے, یہاں بال ہے. سنت طریقہ یہ ہے کہ بال کو برابر رکھو. اگر ساتھ چھوٹا کرنا ہے تو ساتھ چھوٹا کروا لو, بڑا رکھنا ہے تو پھر بڑا رکھو, لیکن ایک درمیانی بال ہو. کہیں بالے نہیں اور کہیں بال. دیکھو نا, ابھی زندہ ہے تیری ماں, ابھی زندہ ہے تیری ماں, اپنی جنت بنا لو نا. ابھی زندہ ہے تیری ماں, اپنی جنت بنا لو نا. بنا لو بنا لو بنا لو نا. ابھی زندہ ہے تیری ماں, اپنی جنت بنا لو نا. علم و ہنر خرید لی, شہرت خرید لی, علم و ہنر خرید لی, شہرت خرید لی, ہر عافیت خرید لی, برکت خرید لی. ایک شب جو ماں کے پاؤں دبا کر میں سو گیا, ایک شب جو ماں کے پاؤں دبا کر میں سو گیا, دیکھا جو خواب میں, دیکھا جو خواب میں نے جنت خرید لی. ابھی زندہ ہے تیری ماں. ابھی زندہ ہے تیری ماں, اپنی جنت بنا لو نا. بنا لو بنا لو بنا لو نا, اپنی جنت بنا لو نا. ابھی زندہ ہے تیری ماں.